أكيد سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمد صلى الله على رسول الكريم. أما بعد، پیارے بچوں، آپ کی خدمت پیش کرتے ہیں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا 30 والیوم. پیارے بچوں، علقہ بن نوفل سے ملاقات کے بعد ایک لمبے عرصے تک جبرائیل علیہ السلام نہیں آئے ہیں. درمیان میں جو گیپ ڈالا گیا، اس میں اللہ تعالیٰ کی حکمت تھی کہ آپ کے مبارک دل پر جبرائیل علیہ السلام کو دیکھ کر جو خوف پیدا ہو گیا، اس کا اثر چلا جائے اور نہ آنے کی وجہ سے آپ کے دل میں وہی کے شوق پیدا ہو جائے. چنانچہ ایسا ہی ہوا. جبرائیل علیہ السلام کے آنے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو گئے. کئی بار آپ پہاڑوں کی چوٹیوں پر چڑھ جاتے تو جبرائیل علیہ السلام پکارتے، اے محمد، آپ حقیقت میں اللہ کے رسول ہیں. ان تسلی کلمات سے آپ کو سکون محسوس ہوتا. آخر کار وہی نازل ہوئی تو سورہ مدثر کی 3 آیات آتی رہیں. یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر. اے کپڑے میں لپٹنے والے، اٹھو، یعنی اپنی جگہ سے اٹھو اور تیار ہو جاؤ. پھر کافروں کو ڈراؤ اور اپنے رب کی تعریف بیان کرو اور اپنے کپڑے پاک کرو. اس طرح آپ کو نبوت کے ساتھ تبلیغ کی حکمت بھی دی گئی. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.